किल्लात, चकवाल, हंगू और शेखुपुरा में हादसात, 15 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। किल्लात में कौमी शाहरा पर 2 मुसाफिर बसों में तसादुम, 15 अफराद जाम बहक, 14 शदीद जख्मी। चकवाल में मोटरवे M2 साल्ट रेंज पर तेज रफ्तार बस उलट गई, 3 मुसाफिर जाम बहक, 30 जख्मी हो गए। हादसा बस की ब्रेक फेल होने के बायस पेश आया। हंगू के इलाके टल में 2 मोटरसाइकिलों में टक्कर, 3 नौजवान जाम बहक, 1 जख्मी हो गया। शेखुपुरा में तेज रफ्तार मोटरसाइकिल ट्रक से टकरा गई, 2 नौजवान जिंदगी की बाजी हार गए। रेस्क्यू एहलकारों ने जाम बहक अफराद की लाशें और जख्मी अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 4 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, 11 खवारिज जहनुबासिल शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में खुफिया इतला पर 2 कार्रवाइयाँ, 8 खवारिज मारे गए। मिरान शाह में 2 और डेरा इस्माइल खान में 1 खवारिज मारा गया। हलाक खवारिज से असला गोला बारूद बरामद। इलाके में दीगर मुमकिन खवारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। ISPR वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। कहा कि मीर अली, मेर इंशा और DI खान में 11 खवारिजियों को हलाक किया गया। हर किस्म की दहशत गर्दी मुकम्मल ख़त्म करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला का 4 कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। खवारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाने पर फोर्सेज को सलाम। कौम को सिक्योरिटी फोर्सेज की बहादरी और पेशा वराना सलाहियतों पर फ़ख्र है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। कराची के इलाके क़ायदाबाद में नामालूम अफराद का पुलिस कैंप पर दस्ती बम हमला, 3 अहलकार, 1 राहगीर जख्मी। मुलजिम फरार। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मी एहलकारों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। मुलजमान ने क़ायदाबाद पुल के ऊपर से दस्ती बम फेंका। वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। SSP मुली। हमले में रूसी साख्ता बम इस्तेमाल हुआ। RGD-1 64 ग्राम बारूद का इस्तेमाल किया जाता है। बम डिस्पोजल हुक्काम। शहर कायद में ईद के मौके पर लगाए गए तमाम कैंपों पर मौजूद पुलिस एहलकार को हाई अलर्ट कर दिया गया। एहलकार अपनी हिफाजत यकीनी बनाएं। DIG ईस्ट उस्मान गनी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का नोटिस। SSP मुलीर से तफसीलात तलब कर ली। कहते हैं कि जामे तफ्तीश के बाद मुलजमान की गिरफ्तारी यकीनी बनाई जाए। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का SSP मुलीर से राब्ता, दस्ती बम हमले की रिपोर्ट तलब कर ली। वाक़े की मुकम्मल तहकीकात और मुलजमान की गिरफ्तारी की हिदायत। IMF प्रोग्राम से कौमें तरक्की नहीं करती। दुआ है कि IMF का मौजूदा प्रोग्राम आखिरी हो। कौम को कर्जों की ज़िंदगी से जान छुड़ाना होगी। हमारे कर्जे 77 साल में बढ़े। पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हुई। 3 हफ्ते में 34 अरब रुपए ख़जाने में आए। वज़ीर-ए-आज़म का मुल्क को कर्जों से निजात दिलाकर पाँव पर खड़ा करने का अज़्म। तकरीब से खिताब में कहा है कि वादा करता हूँ कि कौम को मायूस नहीं करूँगा। खादम बनकर पाकिस्तान की खिदमत करता रहूँगा। नौजवानों को जदीद तालीम के ज़रिए मुल्क का सरमाया बनाएंगे। उन्हें हर मुमकिन वसाइल फराहम करेंगे। शहबाज शरीफ ने प्राइम मिनिस्टर डिजिटल यूथ हब का इफ्तिताह किया। मुसलमान कम्युनिटी से किए गए वादों को पूरा कर रहे हैं। लाखों अमरीकी मुसलमानों ने सदारती इलेक्शन में हमारी हिमायत की। तमाम अफराद जिन्होंने हमारी भरपूर हिमायत की, उनको रमज़ान की मुबारकबाद। मशरिक़ वस्ता में देरपा अमन के लिए मेरी इंतज़ामिया भरपूर कोशिशें कर रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाइट हाउस में इफ्तार डिनर से खिताब। ईरान एटमी प्रोग्राम पर अमेरिका से बिलवास्ता बातचीत के लिए तैयार। दबाव में अमेरिका से बराह रास्त मुज़ाकरात न करने का मौक़िफ़। ईरान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ख़त का जवाब दे दिया। अमेरिकी सदर के ख़त का जवाब ओमान के तवस्सुत से भेजा। मौजूदा सूरत हाल और ट्रंप के ख़त से मुतालिक अपना मौक़िफ़ तफसील से बयान किया। जवाब में अमेरिकी सदर के ख़त से मुतालिक ईरानी नुक्ता नज़र को वाज़ेह किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची। अमेरिकी सदर ने 12 मार्च को ईरान को ख़त भेजा था। डोनाल्ड ट्रंप ने जोहरी मुआहदे पर बातचीत के लिए ईरानी क़यादत को ख़त लिखा था। किंग चार्ल्स का कैंसर के इलाज के मनफी असरात के बाइस अस्पताल में मुआयना। शाह चार्ल्स ने कैंसर के आर्जी असरात के बाद अवामी मसरूफियात मनसूख कर दी। शाह चार्ल्स की जुमे की मसरूफियात में बर्मिंघम का दौरा शामिल था और पैलेस में सिटी के रॉयल बैले देखना था। शाह चार्ल्स की जुमेरात को 3 सफ़ीरों से मुलाकात भी मुतासिर हुई। शाह चार्ल्स गुज़िश्ता बरस सस्ती बिजली का ख्वाब क्या अधूरा रह गया।
مشیر وزیر خزانہ کی IMF کی جانب سے بجلی ٹیرف میں کمی کی خبر کی تردید پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے خرم شہزاد نے دعویٰ کیا ہے کہ IMF کی طرف سے بجلی ٹیرف میں ₹1 کی کمی کی خبر غلط ہے۔ IMF ٹیرف میں کبھی مداخلت نہیں کرتا۔ بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے اچھی خبر آئے گی، وزیر اعظم شہباز شریف خود اس کا اعلان کریں گے۔ بجلی کی قیمتوں میں بڑا ریلیف کب ملے گا؟ عوام منتظر۔ کوئٹہ میں ڈبل لوڈ کے قریب دھماکہ، 3 افراد جاں بحق، 19 زخمی۔ پولیس کے مطابق دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل میں نصب تھا۔ 2.5 کلو بارودی مواد استعمال کیا گیا۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا۔ حملے میں پولیس وین کو نشانہ بنایا گیا۔ پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ نفرتوں اور تقسیم کے رویے اسلامی تعلیمات کے منافی ہیں۔ ہم سب مل کر ترقی کے خواب کو شرمندہ تعبیر کر سکتے ہیں۔ نوجوانوں کو پروپیگنڈے کی الغاز سے محفوظ رکھنے کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل کردار ادا کرے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب، کہا قیام پاکستان کے اصل مقاصد کے حصول کے لیے مل کر کام کرنا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے پرتشدد عناصر کے خلاف بند باندھا۔ شہداء کی قربانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ترقی کے راستے کا تعین ضروری ہے۔ علماء کرام اسلامی دفاعی ریاست کو مضبوط کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اتحاد میں رکھنے پیدا ہوئے ان کو ختم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ قائم مقام امریکی سفیر کی جعفر ایکسپریس اور دیگر دہشت گرد حملوں کی مذمت۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکہ کی قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر کی ملاقات۔ پاک امریکہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے امور سمیت 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ دہشت گردی کے خلاف باہمی اشتراک کار بڑھانے کے حوالے سے بھی بات چیت۔ رواں سال جون میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ کرانے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا کہ حکومت پاکستان دہشت گردوں کے خلاف بھرپور کارروائی کر رہی ہے۔ دہشت گردی بین الاقوامی مسئلہ ہے، عالمی برادری کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ محسن نقوی سے متحدہ عرب امارات کے وزیر شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کی بھی ملاقات۔ 2 طرفہ تعلقات میں بہتری اور سرمایہ کاری سے متعلق امور پر گفتگو۔ دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ کسے صوبے کا پانی نہیں لے رہے، جواب دیں گے۔ خوشی ہوئی وفاق اور دیگر صوبوں نے پنجاب کے رمضان پیکیج کو فالو کیا۔ 25,64,000 گھرانوں کو نگہبان رمضان کے چیک مل چکے ہیں۔ جلد 1.5 ملین گھرانوں کو راشن کارڈ دینے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی صوبائی کابینہ اجلاس میں گفتگو۔ مریم نواز کی عید الفطر پر اشیاء خرونوش کی نرخ پر کنٹرول رکھنے کی کڑی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 24واں اجلاس۔ طویل ترین ایجنڈا آئٹمز کی منظوری۔ بکھر اور بہاول نگر میں ایئرپورٹ بنانے کا اصولی فیصلہ۔ پنجاب میں اسپیشل افراد بزرگ طلبہ کے لیے مفت سفر کی سہولت کی منظوری۔ جنسی جرائم کے خلاف اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹس کے قیام کی منظوری۔ ریپ کے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت۔ ٹریفک چلان جرمانے کی وصولی یقینی بنانے کا حکم۔ حکومت کا نجی میڈیکل کالجوں کی ٹیوشن فیس کے لیے حد مقرر کرنے کا اعلان۔ نجی میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں کی سالانہ فیس 18 سے 25 لاکھ روپے مقرر۔ MBBS کے لیے یہ فیس 5 سال اور BDS کے لیے 4 سال تک لاگو ہوگی۔ حکومت کا میڈیکل کالجوں کی فیس میں کنٹرول، شفافیت کو یقینی بنانے کا فیصلہ۔ فیسوں میں سالانہ اضافہ صرف CPI کے مطابق ہوگا۔ جو کالجز 25 لاکھ روپے تک فیس مقرر کرنا چاہتے ہیں انہیں مالی جواز پیش کرنا ہوگا۔ نجی کالجوں کو PMNDC کو مالی تفصیلات فراہم کرنا ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ہواوے کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی زیر قیادت 5 رکنی وفد کی ملاقات۔ ہواوے کی زیر اہتمام 3 لاکھ پاکستانی نوجوانوں کو IT کے شعبے میں تربیت کی فراہمی کے حوالے سے پیش رفت پر بریفنگ۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی نوجوانوں کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں فنی تربیت کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ ہواوے کے ICT تربیتی پروگرام سے IT برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے امور خارجہ طارق فاطمی کی امریکی کانگریس کے اہم رہنماؤں سے ملاقاتیں۔
پاک امریکہ تعلقات، دو طرفہ تعاون اور معاشی تعلقات پر تفصیلی گفتگو۔ معاون خصوصی نے امریکی رہنماؤں کو پاکستان کی حکومتی پالیسیوں بالخصوص معاشی ترجیحات پر بریف کیا۔ طارق فاطمی نے کہا ہے کہ دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کا فروغ پاکستان کی اولین ترجیحات ہیں۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش، موسم سرد، مری کلیات میں بادل برسنے کی پیشگوئی۔ اپر چترال میں گزشتہ روز سے موسلادھار بارش اور برفباری، پہاڑی تودے گرنے سے بونی روڈ مختلف مقامات پر بند، نظام زندگی مفلوج۔ اس دور میں گزشتہ 2 روز سے تیز بارش اور بالائی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ بھی جاری۔ اس دور بیلی سڑک برفانی تودہ گرنے کے باعث ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔